हुकूमत की कंट्रोल से बाहर मामला है, लेकिन इसके पाकिस्तानी मईशत पे बहुत ही मनफी असरात हैं और यकीनन ये पाकिस्तानी मईशत की इस वक्त की सूरत हाल जो कि बहुत हेल्दी नहीं है, उस पर एक नया दबाव है। और ये है कि आलमी मंडी में मुसलसल तेल की कीमतों में इजाफा हो रहा है और इसमें मुसलसल इजाफा जारी है, रुकने का नाम नहीं ले रहा। और आज आलमी मंडी में तेल तकरीबन $80 फी बैरल हो चुका है। $80 फी बैरल हालिया सालों में यकीनन एक बहुत ऊंची सतह है और पाकिस्तान के लिए यकीनन $1 का भी इजाफा होता है तो ये पाकिस्तान के लिए $1.5 अरब का मज़ीद खर्चा हो जाता है। ये पस मंज़र यकीनन पाकिस्तान के लिए बहुत तशवीशनाक है और इसमें ख्याल नहीं है कि फौरी तौर पे कोई अफाका होने वाला है। आज अमरीका के नामवर इन्वेस्टमेंट बैंक गोल्डमैन सैक्स के मुताबिक इस साल के इख्तिताम तक आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें $90 फी बैरल तक भी पहुंच सकती हैं। इंटरनेशनल मार्केट में ऑयल प्राइसेस के असरात पाकिस्तान में देखने में आ रहे हैं। यही वजह है कि इस वक्त पाकिस्तान में पेट्रोल की कीमतें मुल्क की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर हैं। 16 सितंबर से पेट्रोल $123.30, हाई स्पीड डीजल $120.40, मिट्टी का तेल $92.26 में फ़रोख्त हो रहा है। ख्याल ये है कि इसमें अब फौरी इजाफा होने वाला है। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन का दावा है कि पाकिस्तान में इस वक्त भी खत्ते में सबसे सस्ता पेट्रोल है, जबकि आवाम की सहूलत के लिए हुकूमत ने 600 अरब रुपए की पेट्रोलियम लेवी भी मुक़र्रर कर दी है। वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन का दावा है कि पाकिस्तान में इस वक्त भी खत्ते में सबसे सस्ता पेट्रोल है, जबकि आवाम की सहूलत के लिए हुकूमत ने 600 अरब रुपए की पेट्रोलियम लेवी भी मुक़र्रर की है। हम इस वक्त 123 रुपए पे लीटर पे दे रहे हैं। इस वक्त हिंदुस्तान जो है उधर 250 रुपए फी लीटर है। बांग्लादेश वगैरह में 198, किसी में 186, 30-40% हम जो है सारे जो ममालिक हमारे इर्द गिर्द के हैं उनसे हम सस्ते हैं। जो मैं आपको कहने की कोशिश कर रहा हूँ कि जो पेट्रोल प्राइसेस इतनी बड़ी 50% वगैरह जो पिछले 4-5 महीनों में हमने 13-14% ही सिर्फ बढ़ाई है। बाकी अपनी जितनी सब्सिडी थी हमारे पास, जिसको पेट्रोलियम लेवी आप कहते हैं, वो हमने वापस कर दी आवाम को, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि इस वक्त वैसे महंगाई है तो अगर आप पेट्रोल की प्राइसेस भी उस तरह पास थ्रू करते रहेंगे तो इस वक्त मेरा जो हदफ है बजट में वो 600 अरब रुपए का पेट्रोलियम लेवी का, और मेरे पास अभी तक पैसे कुछ नहीं है। हमने उसकी परवाह नहीं की। हमने कहा नहीं, आवाम के ऊपर हम बोझ नहीं डालेंगे। अब आलमी मंडी में $80 फी बैरल खाम तेल होना पाकिस्तान की मईशत के लिए बेइंतहा तशवीशनाक मामला है। पाकिस्तान के मजमूई इम्पोर्ट बिल का 1/4 हिस्सा पेट्रोलियम मसनूआत का होता है और पाकिस्तान सालाना तकरीबन $14 अरब की पेट्रोलियम मसनूआत इम्पोर्ट करता है। LNG की कीमतें भी तेल की औसत नर्ख से तय होती हैं। इस माली साल के पहले 2 महीनों में पेट्रोलियम इम्पोर्ट बिल में 103% इजाफा हुआ है। पेट्रोलियम इम्पोर्ट $3 अरब तक पहुँच चुकी हैं। पेट्रोलियम की कीमतों में इजाफे के बरह रास्त असरात तिजारती खसारे में इजाफे, ज़र मुबादला के ज़खायर पर बोझ और महंगाई की सूरत में सामने आते हैं। बदकिस्मती से आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें बढ़ रही हैं और उसके साथ दूसरी जो एनर्जी की कीमतें हैं उसमें भी इजाफा हो रहा है। गैस की कीमतों में इजाफा हो रहा है, कोयले की कीमतों में इजाफा हो रहा है और इसी दौरान पाकिस्तान में डॉलर पे दबाव है, रुपए पे दबाव है, जिसकी वजह से डॉलर महंगा हो रहा है। आज इंटरबैंक में डॉलर $169.60 की रिकॉर्ड सतह पर बंद हुआ है। पाकिस्तान की मईशत के लिए इन तशवीशनाक पेशरफ पे बात करने के लिए हमने दावत दी है समीउल्लाह तारिक साहब को, हेड ऑफ रिसर्च है पाक कुवैत इन्वेस्टमेंट के। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बड़ा प्रेशर है ये हमारी मईशत के लिए, कारोबार के लिए। एक तरफ तो इसके बैलेंस ऑफ पेमेंट पे, हमारे रिजर्व पे है और फिर इसकी प्राइस बढ़ने से जो है हमारी डेट पे इसका प्रेशर है और फिर इससे ज़ाहिर है कि इन्फ्लेशन यानी कि महंगाई बढ़ेगी। हर तरफ से ये एक बहुत ही नेगेटिव खबर है। देखिए बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। जैसे एवरी $5 जो इंक्रीज़ होता है ऑयल की प्राइस में से तकरीबन हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट पे $1.2 बिलियन का प्रेशर आता है। लगभग तकरीबन 15 बेसिस पॉइंट इन्फ्लेशन पे आता है और ज़ाहिर है बजट डेफिसिट पर भी इम्पैक्ट आता है। एक तो ये, दूसरा ये कि मेरा ख्याल है कि इस वक्त हुकूमत का जो तवज्जो होनी चाहिए वो होनी चाहिए स्टेबिलिटी वर्सेस ग्रोथ, यानी स्टेबिलिटी को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी चाहिए और उसकी तरफ ज़्यादा काम करना चाहिए। तीसरा है कि 3-4 चीज़ें जो कि बैलेंस ऑफ पेमेंट के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आपने देखा कि करेंसी पे प्रेशर है, तो 3-4 चीज़ें जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो है कि फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व की स्टेबिलिटी, यानी ये कि फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व इस वक्त हमारे $20 अरब के लगभग हैं जो कि स्टेट बैंक के हैं, इन्हें गिरने ना देना ताकि जो है वो हमारे पास जो है वो इतना एम्यूनेशन हो कि हम जो है वो प्रेशर को बर्दाश्त कर सकें, जो कि ये कमोडिटी प्राइसेस का है। दूसरा ये है कि फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट, अच्छा फ्लेक्सिबल एक्सचेंज रेट होना ज़रूरी है
تاکہ جو ہے ہم یہ ریزروز کو سنبھال سکیں اور یہ ریزرو ہم اسی ایکسچینج ریٹ کو ڈیفینڈ کرنے پر نہ استعمال کریں. تیسری چیز جو ہے وہ یہ کہ آئی ایم ایف پروگرام کے انڈر رہنا, کیونکہ آئی ایم ایف پروگرام اگر آپ ایک تو یہ کہ یہ دونوں چیزیں نہیں ہیں تو آئی ایم ایف پروگرام بھی ایک تو نہیں رہ سکتے. دوسرا ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام کے انڈر اگر نہیں ہے تو نہ صرف یہ کہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ ہے اس کے پیسے بھی جو ہے وہ فنڈ کرنے پڑیں گے. دوسرا جو فائنینشیل اکاؤنٹ ہے اس میں جو میچورٹیز آ رہی ہیں, جیسے ہماری اکتوبر میں اس وقت $1 ارب کی صکوک کی میچورٹی, اس کی جگہ ہم $1.5 ارب کا پلان کر رہے ہیں ایک اور جو ہے وہ صکوک, تو اس کے اندر بھی جو ہے آپ نے آئی ایم ایف پروگرام میں رہیں گے تو یہ ساری چیزیں رول اوور ہوتی رہیں گی. یہ 3 چیزیں. چوتھا یہ کہ فسکل پالیسی کی امپورٹنس, یعنی اسپینڈنگ پہ تھوڑا سا کنٹرول کر لیں فسکل پالیسی میں, پی ایچ ڈی پی میں, تاکہ جو ہے وہ ہمارے بیلنس آف پیمنٹ میں پریشر نہ ہو. 5ویں چیز یہ کہ جتنے بھی کموڈیٹی پرائسز کے پریشر ہیں اس کو پاس تھرو کر دیں, گورنمنٹ پہ پریشر نہ لیں, کیونکہ گورنمنٹ پہ پریشر لینے کا مطلب وہ ڈیٹ میں ایڈ ہوتا ہے اور ڈیٹ میں پھر وہ دوبارہ آتا ہے. تو آپ جو ہے اگر پیٹرولیم کی پرائسز جو اس مہینے کا جو ڈیٹا ہے جو پرائسز ہے اس کے حساب سے تقریباً $6 فی لیٹر پیٹرول کی پرائس میں انکریز, اگلا جو امپینڈنگ آ رہا ہے تقریباً $3 لیٹر جو ہے وہ ڈیزل کی پرائس میں انکریز آ رہا ہے. تو یہ جو ہے یہ پاس آن ہونے دیں. بجلی کی پرائس میں بھی یہ بھی پاس آن گورنمنٹ کر رہی ہے, وہ کرے. اس کے بعد پھر جو ہم اسپاٹ میں گیس خرید رہے ہیں وہ بھی آل ٹائم ہائی ہے, آلموسٹ آل ٹائم ہے, وہ بھی آپ کو لینا ہے. آپ کی کول پرائسز بھی بڑھ گئی ہیں, وہ بھی آپ کی ضرورت ہے, وہ بھی آپ نے لینا ہے. اور یہ ساری چیزیں, پھر دوسری کموڈیٹیز کی پرائسز بھی بڑھ رہی ہیں. تو یہ ساری چیزیں جس کا کیومولیٹو جو امپیکٹ ہوگا وہ یہ کہ فی الحال آپ گروتھ کی بات بالکل نہ کریں, کہ جو آپ کا خیال تھا کہ اس کو 5% یا شاید 5.5%, 6% لے کے جائیں گے, فی الحال ہمیں اسے بھولنا ہوگا. ایبسولوٹلی. پھر دوسرا اس کے لانگ ٹرم پرسپیکٹیو بھی ہیں. یہ تو ابھی ہم شارٹ ٹرم بات کر رہے ہیں کہ اس وقت کیا کرنا چاہیے. پھر لانگ ٹرم پرسپیکٹیو یہ ہے کہ جیسے انرجی میں رینیویبل کا شیئر زیادہ بڑھانا, تاکہ یہ ہم فیول پرائس کی فلکچویشن سے ہماری جان چھوٹ جائے ایک دفعہ. اور فائنلی ڈیجیٹائزیشن کی طرف زیادہ سے زیادہ فوکس کرنا. اس کی امپلیکیشن کرنٹ اکاؤنٹ کے لیے بھی ہے, فائنینشیل اکاؤنٹ کے لیے بھی ہے. دیکھیے ڈیجیٹائزیشن اسٹیٹ بینک کا اپنا پروگرام تھا راست, جس میں یہ پورا سسٹم کنیکٹ کرنا تھا. اس سے جو ہے ہمیں انٹرنیشنل ریمیٹنسز میں انکریز بہت سگنیفیکنٹ ہو سکتا ہے. دوسرا ہماری جو فری لانسنگ یا یہ جو سافٹ ویئر ایکسپورٹ ہے اس میں بہت سگنیفیکنٹ گروتھ ہے. دوسری طرف آپ نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں دیکھا کہ 2,20,000 اکاؤنٹ ہم نے ابھی تک کھولے اور ہمارے پاس تقریباً $2.25 ارب کا انفلو ہے. ہمارا پوٹینشیل تقریباً ظاہر ہے ہمارے 9 ملین پاکستانی اگر باہر ہیں تو یہاں سے ابھی ہمیں یہاں سے 20, 30, 40 ٹائمز اور انکریز ہو سکتا ہے, جس میں یہ تو صرف نمبر آف اکاؤنٹس ہیں, ہم پروڈکٹس کی ڈیپتھ بریتھ بھی بڑھا کے سگنیفیکنٹ انفلو آ سکتا ہے. تو یہ فائنینشیل اکاؤنٹ کے لیے ایک اسٹریٹجی ہے اور کچھ کرنٹ اکاؤنٹ کے لیے اسٹریٹجیز ہیں. تو ظاہر ہے ساری اسٹریٹجیز ڈپلوائے کرنی پڑیں گی تاکہ ہم ڈیٹ ایکیومولیشن بھی کم سے کم رکھیں. ہمارا ضرورت یہ ہے یہ اس کو سبسڈی میں نہ ڈالیں. اس مہنگائی کو جو عالمی ہے اس کا بوجھ حکومت اٹھانے کے قابل نہیں ہے. اگر یہ اٹھانے کی کوشش کرے گی تو اس کے بوجھ تلے اس کا زیادہ بڑا نقصان ہو جائے گا. تو اس کو پاس آن کرتے رہیں یہ ساری چیزیں اور عوام کو بتائیں, لیکن ظاہر ہے کہ عوام کے لیے بڑی مشکل چیز ہوگی اور حکومت کو یہ بڑا غیر مقبول بنائے گی. لیکن یہ سائیکل اگر یہ ٹیپر ڈاؤن کر جاتی ہے تو پھر کہیں ہم اس کو اٹھنے کی بات کر سکتے ہیں. ایبسولوٹلی. اور جو گروتھ ہے نا وہ پروڈکٹیوٹی ڈریون ہو. جیسے اس دن آپ نے ایگریکلچر پہ بتایا کہ جو ہے وہ ہماری کاٹن کی کراپ الحمدللہ اچھی آ رہی ہے, ویٹ کی کراپ بھی ہوپ فلی اچھی آئے گی, شوگر کین کی بھی. تو کاٹن کی پرائس بھی میں دیکھ رہا تھا آج تقریباً $1 کے لگ بھگ آ گئی ہے پر پاؤنڈ. تو وہ بھی اگر ہوپ فلی اگر اس میں بھی پرائس میں ہمیں انکریز ہے اور پروڈکشن بھی اچھی ہے تو ہوپ فلی ہماری ایکسپورٹ میں بھی ایک بمپ اچھا ملے گا, جو کہ پرابلی نیٹ آف کرے گا کچھ حد تک کموڈیٹی پرائسز کو. ہم نے 2011-12 میں بھی یہ دیکھا تھا کہ جب کاٹن کی پرائس سگنیفیکنٹلی بڑھ گئی تھی پاکستان کچھ ٹائم کے لیے کرنٹ اکاؤنٹ میں سرپلس میں چلا گیا تھا. تو میرا خیال ہے ہوپ فلی, لیکن یہ کہ اس کے لیے آپ کے پاس سرپلس ہونا چاہیے. اگر کموڈیٹی بوم ہے, اگر آپ کچھ کموڈیٹیز امپورٹ کر رہے ہیں کچھ ایکسپورٹ کر رہے ہیں, لیکن اگر سرپلس ہے تو آپ کی سب کموڈیٹیز کی پرائس اوپر گئی تو آپ نیٹ آف برابر ہو جائیں گے. لیکن اگر آپ شارٹ فال میں ہی ہیں تو ظاہر ہے آپ پھر نیٹ امپورٹر ہی ہوں گے ہر چیز میں, تو آپ کو بیلنس آف پیمنٹ پہ ڈالر کا آؤٹ فلو بہت ہیوی ہوگا. بہت بہت شکریہ. سمیع اللہ طارق ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک اس کے بعد ذکر کریں گے اس پورے ماحول کا ظاہر ہے کہ اثر ہوتا ہے اور پاکستان اسٹاک ایکسچینج پہ بہت اثر ہو رہا ہے.